السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام ویورز کو اپنے چینل نور ولاغ میں ویلکم کرتے ہیں اور امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے اور میں بھی الحمدللہ خیریت سے ہوں۔ آج آپ حضرات کے سامنے ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہو رہا ہوں۔ یہ ویڈیو اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ یہ آج ہم برفانی علاقے تحصیل بالاکوٹ کا ایک گاؤں ہے گنیلا شریف، اس جگہ پر ہم موجود ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نیچے پتھر ہیں اور پتھروں کے اوپر یہ ساری کی ساری برف ہے، جو ساری رات برف باری ہوتی رہی ہے، اس کے نتیجے میں صبح اتنی برف جو ہے وہ جمع ہو گئی ہے۔ اب دھوپ ہے یہ جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے، لیکن کچھ مقامات پر دھوپ ہے اور کچھ پر نہیں۔ جس جگہ پر ہم موجود ہیں یہاں دھوپ نہیں ہے۔ یہ جو درخت ہے یہ چیڑ کا درخت ہے، اس کے اوپر یہ ساری کی ساری اس کی ٹہنیوں پر برف ہے، اور یہ جیسے سامنے صاف نظر آ رہا ہے جو بالکل آخری چوٹی ہے وہ جو نظر آ رہی ہے برف والی، اس کو موسیٰ کا مسلح کہتے ہیں، اور یہ پاکستان کی چوتھی اونچائی والی چوٹی ہے اور سب سے اونچا پہاڑ ہے پاکستان کے، پوری دنیا کا چوتھا، اور اس پر بھی انشاءاللہ آپ کو کبھی لے کر کے جائیں گے اور سیر کروائیں گے وہاں کی بھی۔ یہ جو نیچے نظر آ رہی ہے جگہ اسے انگرائی کہتے ہیں، تو باقی یہ اوپر دور دور تک یہ پہاڑ نظر آ رہے ہیں، اس وقت برف سے ڈھکے ہوئے ہیں۔ تو یہ علاقہ ویسے بھی بہت خوبصورت ہے، جب اس میں سرسبز و شاداب گاس تھی وہ بھی ہم نے آپ کو دکھائی، ان دنوں میں بھی خوبصورت تھے، اور اب انہوں نے سفید چادر اوڑھ لی ہے تو تب بھی یہ خوبصورت ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت ہے۔ تو چونکہ میں اس وقت اکیلا ہوں، اپنے کیمرہ مین کو ساتھ نہیں لایا، اور ساتھ میرے پاس موبائل ہے تو اس میں بھی میں ویڈیو تیار کر رہا ہوں، اور دوسرا یہ کہ یہاں پر اپنے سامنے دھیان رکھنا بہت ضروری ہے۔ صبح کا وقت ہے تو یہاں پر برف جمی ہوئی ہوتی ہے، تو علاقائی زبان میں اسے کورا کہتے ہیں اور پنجابی میں جسے کہتے ہیں ککر، تو یہ اس وجہ سے جم جاتا ہے اور بہت زیادہ سخت ہوتی ہے برف، تو پاؤں پھسل جاتا ہے، آدمی گر جاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے یہ جو سامنے جگہ اونچائی میں نظر آ رہی ہے یہ قبرستان ہے یہاں پر، اور یہ سامنا سارا کا سارا علاقہ آبادی والا ہے۔ یہ بھی ایک گھر نظر آ رہا ہے، اور یہ گھر چادروں کا بنے ہوئے ہیں، ان کے اوپر سے برف جو ہے وہ خود بخود نیچے گر جاتی ہے۔ جی یہ آپ نے صبح انجوائے کیا علاقہ اور خوب دیکھا سیر و تفریح کی، یقیناً آپ نے پہلے کبھی ایسے مناظر نہیں دیکھے ہوں گے، اور دیکھنے کیسے تھے کسی نے دکھائے نہیں، آپ دیکھتی تو دنیا دکھانے والے ہونے چاہیے۔ تو انشاءاللہ نور ولاغ آپ کو دکھائے گا یہ سارے کے سارے مناظر۔ یہ درخت ہیں، درختوں پر یہ دیکھیں برف جمی ہوئی ہے، یہ سارے یہ اخروٹ کا درخت ہے، اس پر اخروٹ لگتے ہیں، اب ایک پتہ بھی نہیں ہے چونکہ یہ موسم خزاں ہے۔ اور یہ جو سامنے اوپر مکانات وغیرہ نظر آ رہے تھے یہ سارے کے سارے لوگوں کے ہیں، یا رہائشی لوگ رہتے ہیں۔ ویور ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل نور ولاغ کو سبسکرائب بھی کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس بھی کریں، لائک اور شیئر بھی کریں۔ ہمیں دے اجازت، ملے گا نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ۔